बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में क्लास फर्स्ट ईयर 11वीं क्लास के तलबा को खुशामदीद कहता हूँ। ये आज की जो नज़्म है हमारी आदमी नामा, जिसका शायर नज़ीर अकबर आबादी है, ये क्लास फर्स्ट ईयर से ताल्लुक़ रखती है। ये सिलसिला जो है यानी डिजिटल क्लासेस का उर्दू ज़बान व अदब की तरफ से है और इसमें तमाम एस्पेरेंट्स जो फर्स्ट 10th क्लास से लेकर लेक्चरशिप तक CSS PCS तक हैं, उनका मवाद इसमें शामिल किया जाएगा और कुछ मवाद शामिल किया गया है। इंशाअल्लाह आगे भी हम अच्छी कोशिश करेंगे कि अच्छा मवाद अपने चैनल पर अपलोड कर सकें। तो आते हैं नज़म की तरफ। आज की जो नज़म है ये अकबर आदमी जो उसका नाम है वो है आदमी नामा, यानी आदमी के मुख्तलिफ़ रूप हैं। अगर मजमूई तौर देखा जाए कि हम सब जितने भी आदमी हैं, जितने भी इंसान हैं, सब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, मगर हर किसी का रूप अलग है। नज़ीर अकबर आबादी ने आदमी के उन रूपों को गिनवाने की कोशिश की है कि आदमी के कितने कितने रूप हैं। अब उसके मुतालिक पहले हम इस नज़म जो है इंतहाई सादा अल्फाज में लिखी गई है। इतने सादा अल्फाज हैं कि उसे तशरीह करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। और बग़ैर टाइम वेस्ट किए मैं आपको नज़्म पढ़कर सुनाता हूँ और नज़्म के बाद उस नज़्म पर हम तबसरा करेंगे कि नज़्म का असल मकसद क्या था, किन लोगों को काउंट किया गया है और नज़ीर अकबर आबादी हमें समझाना क्या चाहते थे। तो आते हैं नज़्म की तरफ। नज़्म में दुनिया में पातशाह है सो है वो भी आदमी, दुनिया में पातशाह है सो है वो भी आदमी, और मुफलिस व गदा है सो है वो भी आदमी। ज़रदार बेनवा है सो है वो भी आदमी, नेमत जो खा रहा है सो है वो भी आदमी, टुकड़े जो मांगता है सो है वो भी आदमी। नज़्म में बताया गया है कि इंसान के मुख्तलिफ़ रूप हैं। बादशाह, वज़ीर, मुफलिस, गदा, बेनवा, यानी जितने भी लोग इस बंद में गिनवाए गए वो सब के सब उनके रूप मुख्तलिफ़ हैं, लेकिन हैं सब आदमी, लेकिन उनके रूप मुख्तलिफ़ हैं। दूसरे बंद की तरफ आते हैं। यहाँ आदमी पे जान को वारे है आदमी, और आदमी ही तैग से मारे है आदमी। पगड़ी भी आदमी की उतारे है, पगड़ी उतारना मतलब बेइज्जत करना। पगड़ी भी आदमी की उतारे है आदमी, चिल्ला के आदमी को पुकारे है आदमी, और सुन के जो दौड़ता है सो है वो भी आदमी। अब दुनिया में वो भी आदमी है जो जान कुर्बान करने के लिए आता है, और वो भी आदमी है जो जान लेने के लिए आता है। यानी ये आदमी के दोनों रूप हैं। इससे मुराद ये हुई कि यहाँ पर शिकार भी आदमी है और शिकारी भी आदमी ही है। तीसरे बंद की तरफ आते हैं। मस्जिद भी आदमी ने बनाई है ए मियाँ, बनते हैं आदमी ही इमाम और खुतबा ख़वां। पढ़ते हैं आदमी कुरान और नमाजियाँ, और आदमी ही उनकी चुराते हैं जूतियाँ। जो उनको ताड़ता है सो है वो भी आदमी। चौथे बंद की तरफ आते हैं। चलता है आदमी ही मुसाफिर हो लेके माल, और आदमी ही मारे है फांसी गले में डाल। यहाँ आदमी ही सैद है और आदमी ही जाल, सच्चा भी आदमी ही निकलता है मेरे लाल, और झूठ से भरा है सो है वो भी आदमी। एक आदमी है जिनके कुछ ज़र्क बर्क हैं, रुपए के उनके पाँव हैं, सोने के फ़र्क हैं। फ़र्क का मतलब है सर, फ़र्क का मतलब क्या है? सर। जब हम ताज पहनते हैं तो हमारा सर जो है वो सोने का बन जाता है, और जब इंतहाई कीमती जूते पहनते हैं तो हमारे पाँव जो है वो रुपए के बन जाते हैं। जुमके तमाम गर्ब से ले ताब शर्क है। यहाँ पर लफ्ज़ गर्ब और शर्क एक दूसरे के मुतज़ाद हैं। गर्ब से मुराद मगरब है और शर्क से मुराद मशरिक़ है। कम ख्वाब ताश शाल दो शालों में गर्क हैं। ये कम ख्वाब ताश दो शाल ये क्या है? ये कपड़ों के नाम है। और चीथड़ों लगा है सो है वो भी आदमी। अशराफ और कमीने से लशाता वज़ीर है, आदमी ही साहिब इज़्ज़त भी और हकीर। या आदमी ही मुरीद है और आदमी ही पीर, अच्छा भी आदमी ही कहता है ए नज़ीर, और सबसे जो बुरा है सो है वो भी आदमी। अब आदमी नामा आदमी के मुख्तलिफ़ रूप हैं, आदमी की मुख्तलिफ़ आदात हैं, उसके मुख्तलिफ़ एतवार हैं। उन आदात एतवार को हम यानी तज्जिए के तौर पर या उनके रूपों को पेश करने के तौर पर जो है हम बयान कर लें। देखें कि आदमी के कैसे कैसे रूप हैं। हमारे आका मौलाना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के मौके पर इरशाद फरमाया कि ए लोगो तुम सब आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हो,
اور آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنایا گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد گرامی کا مطلب یہ ہے کہ کسی شخص کو اپنی نسل، رنگت یا علاقے سے نسبت یا مالی حیثیت پر مغرور ہو کر دوسروں سے افضل نہیں سمجھنا چاہیے۔ یعنی یہاں پر جو فلسفہ بیان کیا گیا کہ اصل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد مبارک کو دہرانے کا مقصد یہی ہے کہ سب آدمی ایک جیسے ہیں، سب آدمی ایک جیسے ہیں مگر ان کے روپ الگ الگ ہیں، کیونکہ انسان ہونے کی حیثیت سے دنیا کے تمام لوگ ایک ہی باپ کی اولاد ہیں اور ایک ہی جیسا جسم لے کر اس دنیا میں پیدا ہوئے ہیں۔ انہیں آپس میں بھائی بھائی بن کر رہنا چاہیے۔ ایک باپ کی اولاد ہونے کے باوجود دنیا میں رہنے والے سارے اپنی شکل و صورت، عادات، اطوار، اخلاق، رسم و رواج، پسند ناپسند اور پیشوں کے لحاظ سے ایک دوسرے سے مختلف ہیں، بلکہ ایسا کہیں گے کہ ایک دوسرے کے ضد ہیں۔ اس دنیا میں جو لوگ بادشاہ کی حیثیت سے شان و شوکت اور عیش کی زندگی بسر کرتے ہیں وہ بھی آدمی ہیں، اور ان کے برعکس جو غربت کی زندگی بسر کرتے ہیں وہ بھی آدمی ہیں، اور ٹکڑوں پر زندگی گزارنے پر مجبور ہیں وہ بھی آدمی ہی ہیں۔ اور کسی کو تو یہ سوکھے ہوئے ٹکڑے بھی میسر نہیں، وہ بھی آدمی ہیں جو دولت سے کھیل رہے ہیں، اور جو ان دولت مندوں کی خدمت کر رہے ہیں وہ بھی آدمی ہی ہے۔ آدمی کے مختلف روپ ہیں، آدمی کے مختلف روپ ہیں، اور اس کا ہر روپ دوسرے روپ سے الگ ہے، ہر روپ دوسرے روپ کا ضد ہے۔ جن لوگوں کو کوئی نہیں پوچھتا وہ بھی آدمی ہیں، جن کے دسترخوان پر طرح طرح کے کھانے اور عمدہ میوہ جات سجے ہوتے ہیں وہ بھی آدمی ہیں۔ دنیا میں ایسے انسان بھی بستے ہیں جو 4 پیسوں کے لیے کسی کی جان سے مار دیتے ہیں، یعنی لالچ میں آ کر کسی کا خون ناحق کر دینا، اور دوسروں کو بے عزت کر کے خوش ہوتے ہیں۔ اور ایسے بھی اس دنیا میں پائے جاتے ہیں جو دوسروں کی جان و مال، عزت اور آبرو کی حفاظت کے لیے اپنی جانوں کی پرواہ نہیں کر دیتے، اور موقع پڑے تو جان قربان کر کے سرخرو بھی ہو جاتے ہیں۔ دنیا میں ایسے آدمی کی کمی نہیں جن کی ساری زندگی عبادت و ریاضت میں گزری ہو۔ یہ مسجدیں تعمیر کرتے ہیں، محتاج خانے بناتے ہیں، ہسپتال اور مدرسے قائم کرتے ہیں، اور قتل و غارت گری، لوٹ مار کرنے والے بھی آدمی ہی ہوتے ہیں۔ یعنی ایسے آدمی ہیں جو غریبوں کی مدد کے لیے ہسپتال بنا رہے ہیں، مدرسے بنا رہے ہیں، مدرسوں میں طالب علم جو ہے دینی علوم سیکھ رہے ہیں۔ دینی علوم سیکھنے کے بعد وہی شخص ہماری اس دنیا کی یعنی دنیا کو راہ راست لانے کے لیے کوشش کرتے ہیں، اور ایک شخص ایک سائیڈ پر ایک طرف وہ بھی ہے جو ان سب چیزوں کے متضاد ہیں، یعنی قتل گاری، غنڈہ گردی، یہ ساری چیزیں ان کا پیشہ ہے اور ان کی طبیعت میں رچا بسا ہوا ہے۔ عبادت خانوں میں جانے والے اور ان کی جوتیاں چرانے والے بھی آدمی ہیں جو اپنا مال و متاع لے کر یا غرض تجارت ایک شہر سے دوسرے شہر یا ملک میں جاتے ہیں تو سفر کرتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو ان مسافروں کا پیچھا کر کے، ان کا خون ناحق کر کے ان کی مال و ملکیت پر قبضہ کر لیتے ہیں، وہ بھی آدمی ہی ہے۔ سچے اور جھوٹے سب آدمی ہیں۔ دنیا میں ایسے امیر ترین لوگ بھی رہتے ہیں جو نہایت قیمتی لباس زیب تن کیے رہتے ہیں، اور ایسے دولت مند بھی ہیں جن کی خواتین زیورات سے لدی رہتی ہیں، اور جدھر سے گزرتی ہیں لوگ حیرت سے رہتے جاتے ہیں۔ لوگوں کی رنگا رنگی کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ اپنے علم، اخلاق اور نیکیوں کے بنا پر پیر بنا لیتے ہیں۔ اب پیر ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے مرید بھی ہونے چاہیے اور ضروری ہیں۔ اب پیر مخدوم بن گیا اور جو مرید ہے وہ خادم بن گیا۔ یہ دونوں طبقات بھی آدمی ہی ہیں، الغرض امیر ہوں، غریب ہوں، صاحب حیثیت ہوں، بے کس بے بس ہوں، نیک ہوں یا بد، ظالم ہوں یا مظلوم، جھوٹے ہوں یا سچے ہوں یا برے ہوں، آدمی ہونے کے رشتے سب ایک ہی ہیں۔ تمام دنیا میں بسنے والے انسان یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ آدمی ہونے کی حیثیت ہم سب ایک ہیں۔ ہم باہم بھائی چارے کا سلوک کریں اور نفرت کو ترک کریں، آرام سے بھری یہ دنیا امن اور خوشگوار کا گہوارہ بن جائے گی۔ اس نظم کا جو حاصل مطلب ہے وہ یہ ہے کہ یعنی جو نظم کو پیش کرنے کا اس کا نذیر اکبر آبادی کا طریقہ ہے، اس پر ہم یہ کہیں گے کہ سادگی، روانی، پختگی، بلند خیالی، صاف زبان، خوبصورت انداز بیان، الفاظ کا اچھا انتخاب، گہرا احساس، سچا جذبہ نظم کی
اس نظم کی خصوصیت ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے اس نظم میں جو ہے کچھ متضاد الفاظ بھی آئے ہوئے ہیں، جس طرح گدا ہے، گدا کا متضاد شاہ ہے، یا اس کا ضد جو ہے وہ شاہ ہے، سچا کا جھوٹا ہے، اور غرب کا ضد جو ہے وہ شرک ہے، زردار کا ضد نادار ہے۔ زردار کا کچھ ایسا بھی ہوتا ہے کہ امیر پڑھا دیا جاتا ہے، امیر نہیں ہے، امیر غریب کا ہے، زردار کا نادار ہے، اور جھوٹ کا سچ ہے۔ تو یہ نظم اپنے اختتام کو پہنچتی ہے، جس میں آدمی کے مختلف روپ بیان کیے گئے ہیں، اور اس نظم کو پیش کیا جا رہا ہے اردو زبان و ادب چینل کی طرف سے۔ اس لیے نظم کو اچھے طریقے سے سنیں، اچھے طریقے سے اپنے یعنی کتاب میں بھی دیکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس پر تبصرہ جو ہے وہ غور سے سنیں، تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ نذیر اکبر آبادی نے آدمی کے مختلف روپ بیان کیے ہیں۔ بنیادی طور پر سب آدمی برابر ہیں، لیکن پیشوں کے لحاظ سے، طبقوں کے لحاظ سے، امیری غریب کی لحاظ سے ہر آدمی کا ایک الگ روپ ہے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔